غلط شور ہو شا ماخ بدے نہ لگا پڑھ دے نہ تور سرا ہے کرا نہیں نہیں سر تم لا لا اورے تور سرا ہے جو پاک کار کو کتا سے میں پڑھ کڑائی سبھی سبھی مخ گواہ بدے دا طرف پمن پرے جو بنا رہا نہ ما تو بدا کر لینا کہ بچارے پڑھ شو کنا گورا تم احمد پارا مر لوے دنیا میں نارا تو مقابلہ دے رہا منشارا بالکل جب تاپڑوں کبھی پڑکڑے محمد ناس ابنگ لالا کلے بارا تھا پریک دے ملیشیا بالکل وادر بس صحیح دماغ پیندو ہو کر دی کنا مرا کر یار پڑھ کے بھائی لا میرا ما تو سارا بھائی لا تم مون وشتی دی کنا بولے با ملا دیکھو پ مشین زر سانے ملشی مال با دین دی روالی او دا کو کاڑی دا کاڑی نی دا سانے لگڑے رکھو گئی اما بدل تا تڑئی ادھر او سلور رکھ می بھائی لا لگا کم کم نا یار دا لے شو ملے تین دو وٹر رکھی تین دو رکھی گی آرام کرا مخ مد تو اور آدھے خواچم گاوان لے کارے کمولا آلوے تاس با کراچا تا اس نے ٹکٹ کوا لے اس پتہ نہیں لے گی ساس ہو ہاں تاس آپ پر اچھی نہیں جی نے کنو کے خواہ روایہ جی نور مخ کے روایہ ادا با ماس استا مانتی ہے